الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحاب المكرمين المعظمين. أما بعد، محترم ناظرين اكرام، آج آستان عليا رضوية، مركزي آستان رضوية قدس، موسومہ درگاہ حضرت امر اللہ شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ میں جشن امام دامن الثامن حضرت سیدنا امام علی موسیٰ رضا علیہ السلام منعقد ہے. یہ شخصیت امام موسیٰ رضا علیہ السلام کی وہ شخصیت ہے کہ آج کوئی جب سفر پہ جاتا ہے تو امام دامن باندھتے ہیں. لوگوں کو یہ نہیں معلوم کہ امام دامن کیا باندھ رہے ہیں. یہ امام دامن جس کسی کو باندھا جاتا ہے اس کو حضرت امام دامن الثامن امام موسیٰ رضا علیہ السلام کی ضمانت میں دیا جاتا ہے، کیونکہ حضرت نے فرمایا کہ جس کا میں ضامن ہو جاتا ہوں اس کا اللہ ضامن ہو جاتا ہے. تو اسی واسطے حضرت امام دامن کی ضمانت پہ دے کے امام دامن باندھتے ہیں. آج یہ آستانہ جو حضرت امام موسیٰ رضا علیہ السلام کی اولاد میں، ان کے شہزادگان میں شہزادے ہیں، سیدنا جدنا سید شاہ رضا علی رضوی المدنی نور اللہ مرقدہ کا آستانہ، ان کے فرزند حضرت سیدنا امر اللہ شاہ صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ کا آستانہ مرکزی آستان رضویہ کہلاتا ہے. جو پرچم مبارک وہاں سے لایا گیا ہے وہ آج یہاں زیارت کے لیے رکھا گیا ہے، اور وہاں کے خدام تین آئے ہیں اور وہ لوگ یہ پرچم مبارک ہم کو نظر کر رہے ہیں، اس آستانے کے لیے دے رہے ہیں کہ یہاں اس کی زیارت کرائی جائے. ایران سے چار علماء بھی آئے ہیں. الحمدللہ آج اس آستانے پر سنی اور شیعہ دونوں طبقات کے علماء جمع ہیں اور کابرین جمع ہیں، اور یہ سب اظہار خیال کر رہے ہیں. اس میں سب سے اہم خصوصیت یہ ہے کہ ہم سنی شیعہ اتحاد کو بڑھانا چاہتے ہیں. اتحاد تو ہے، اتحاد کو بڑھانا چاہتے ہیں، اور کھلے عام ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ سنی اور شیعہ میں کوئی فرق نہیں ہے. اگر کوئی مسائل کا فرق ہے تو وہ اپنی اپنی جگہ ہے، ہم کسی کی مخالفت میں نہیں جاتے، نہ کسی کی مخالفت کرتے ہیں، بلکہ سب کو محبت کا پیام ہم پہنچاتے ہیں، کیونکہ اسلام محبت کا نام ہے، اسلام امن و آشتی کا نام ہے. آج جو اکابرین یہاں آئے ہیں ان میں خصوصاً حقبین قمی صاحب، کونسل جنرل ایران، پہلے کونسل جنرل راستگو صاحب ہیں، اور پھر ان کے ساتھ شیعہ علماء حضرات تشریف لائے ہیں. تو ان تمام حضرات کا یہی پیام ہے کہ سنی اور شیعہ ہم ایک ہیں، ہم مقابلہ وہابیت کا کریں گے. جو دشمنان اسلام ہیں ان کا ہم مقابلہ کریں گے، ہم آپس میں کبھی سفارہ نہیں ہوں گے. عزیزان گرامی، یہ محبت کا پیام دینے کے لیے، امن و آشتی کا پیام دینے کے لیے یہ جشن منعقد کیا گیا ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی اس جشن کو کامیابی عطا فرمائے، اور جتنے شرکا ہوئے آئے ہیں الحمدللہ اللہ ان سب کی عمریں دراز کرے، ان تمام کی شرکت کو اللہ قبول فرمائے. چونکہ اس آستانے کا خادم ہوں، سرکار سیدی شاہ رضا رضوی المدنی نور اللہ مرقدہ اور آپ کے فرزند اکبر حضرت سیدنا امر اللہ شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے آستانے کا خادم ہوں، کیونکہ میرے بابا جان علیہ الرحمہ سابق سجادہ نشین حضرت سید شاہ تجمل حسین رضوی رحمت اللہ علیہ نے اس فقیر کو اپنا جانشین اور اس آستانے کا سجادہ نشین متولی مقرر فرمایا، منتخب فرمایا، تو یہ خدمت انجام دے رہا ہوں. اللہ اس خدمت کو قبول فرمائے، اور جتنے حاضرین ہیں ان سب کی عمر دراز ہو، ان تمام کے جائز تمنا و مطالبات کو اللہ پورا فرمائے. آمین بجاہ طٰہٰ و یٰسین، والحمد للہ رب العالمین.